أعوذ بالله السميع العليم العظيم الحفيظ بوجه الكريم وسلطانه القديم من الرجس الخبيث المحبس الشيطان اللعين الرجيم وقبيله ونفقه ونفسه وهمزه بسم الله الرحمن الرحيم. تمام نبیوں کے سردار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور تمام مذاہب کے سردار دین اسلام کے پیروکار السلام علیکم طبتم، برکتیں اور رحمتیں آپ کے اوپر. صلاۃ و سلام حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر اور دنیا کے عظیم ماں باپ حضور کے ماں باپ پر. آج ہماری گفتگو جو ہے وہ 44ویں مرحلے میں داخل ہوئی. حضر رحمتوں میں ربی، آج جو گفتگو کریں گے سرنامہ کلام، عنوان موضوع اور جو ہستی ہیں آج، سلطان الشعراء، برہان الفضلاء، طوطی ہند، فادر آف اردو زبان، فادر آف قوالی، حضرت ابو الحسن یمین الدین چشتی دہلوی المعروف امیر خسرو رحمت اللہ علیہ. سمجھ آ گئی؟ تقریر شروع کرنے سے پہلے میں اللہ تعالیٰ کا ذرا شکر ادا کر لو، بڑے احسانات ہیں اس کے میرے پر، بہت سے احسانات ہیں، بہت، میں شماری نہیں کر سکتا. یہ کم احسان ہے جو ابھی سلسلہ شروع کیا ہے کہ میں 44 اولیاء کرام کا تذکرہ جو ہے وہ کر چکا. آج جو آج 7 سپتمبر ہے، آج کے دن مجھے 14 سال ہو گئے یہاں امریکہ کے اندر ایک ہی مسجد میں، مسجد غوث اعظم ہمبل کے اندر، غوث پاک کا صدقہ ہے. 7 سپتمبر 2000 میں آیا تھا تو آج 14 سال ہو گئے. تو امریکہ کے اندر تقریباً 14 سال مجھے، 2 ماہ زائد ہیں کیونکہ جون میں آیا تھا، لیکن اس مسجد کے اندر مجھے 14 سال ہو گئے. اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ میری کوتاہیاں معاف فرمائے، میری خامیاں دور کر دے، مجھے اور زیادہ علم دے اور میرے تمام معاملات آسان فرما دے اور انجام بخیر فرمائے، اولیاء کی محبت کے اندر زندگی دے اور انہی کا ذکر کرتا ہوا، ان کے فیض کو پھیلاتا ہوا دنیا سے میں رخصت ہوں. آئیے گفتگو جو ہے وہ آگے بڑھاتے ہیں. امیر خسرو، یہ ان کا نام نہیں ہے، امیر ان کو ٹائٹل بادشاہ نے دیا، خسرو کا ٹائٹل بھی بادشاہ نے دیا. خسرو کا معنی ہوتا ہے بادشاہ، شہنشاہ. اصل نام ان کا یمین الدین ہے، سلطان الشعراء، برہان الفضلاء، طوطی ہند کا خطاب بھی ولی کامل کی طرف سے ملا. اور آپ فادر آف اردو ہیں، اردو زبان، یہ آج کی جو اردو زبان، یہ جو میں بول رہا ہوں نا، یہ اردو زبان کی ابتدا جو ہے وہ آپ نے کی ہے، جس کی آج یہ شکل آپ دیکھ رہے ہیں. اور قوالی جو ہے، سما پہلے سما ہوتا تھا، لیکن قوالی کی جو ابتدا کی ہے اس کے بھی مجد آپ ہی ہیں، آپ ہی فادر کہلواتے ہیں. زندگی آپ نے حضرت نظام الدین رحمت اللہ علیہ کی محبت میں گزار ڈالی. آئیے گفتگو آگے بڑھاتے ہیں. تاریخ پیدائش آپ کی 1253 ہے اور تاریخ وصال آپ کا 1325 ہے. ٹوٹل عمر آپ نے 72 سال جو ہے وہ گزاری. ان 72 سال کے اندر آپ نے وہ کام کیا کہ آج تک آپ کا نام زندہ ہے. آپ پیدا ہوئے پٹیالی میں. یہ پٹیالی جو ہے اب اتر پردیش کے اندر آ جاتی ہے، اتر بلند پردیش شہر، بلند شہر اتر پردیش کا بنا. تو یہ پٹیالی جو ہے پہلے دریائے گنگا بالکل اس کے ساتھ بہتا تھا، اب وہ دریائے گنگا جو ہے وہ 5 مائل دور چلا گیا ہے، پٹیالی سے دور چلا گیا ہے. پہلے اس کے اندر سے ہو کے جاتا تھا لیکن اب وہ دور ہٹ گیا ہے. تو پٹیالی کے اندر آپ کی پیدائش ہوئی. کہتے ہیں کہ اس کا نام، اس حلقے کا نام جو ہے وہ جگہ کا امیر خسرو نگر بھی رکھا گیا، یہ بھی سننے میں آیا ہے. آپ کے والد گرامی سیف الدین امیر، یہ بھی امیر ہیں، سیف الدین محمود شمسی بلخی ترک رحمت اللہ علیہ. جب منگولوں نے حملہ کر دیا، آپ کو معلوم ہے کہ منگول جہاں جاتے تھے، چنگیزی، یہ جہاں جاتے تھے اڑائے چلے جاتے تھے ہر شہر کو. آپ ایک بزرگ کے پاس گئے تو انہوں نے کہا سیف سے، دیکھو لاچین کا سردار اور باقی لوگ بھی یہاں سے جا رہے ہیں، تم بھی ان کے ساتھ روانہ ہو جاؤ، وہ جہاں جاتے ہیں تم اس کے ساتھ چلے جاؤ. آپ اس بزرگ کے کہنے پر اپنی ساری فیملی کو آپ نے لیا اور ساری فیملی کو لے کے اس گروپ کے ساتھ شامل ہو گئے کہ جو گروپ منگولوں کے حملوں کے ڈر کی وجہ سے ترک چھوڑ کر
ہندوستان کی جانب جا رہے تھے. تو امیر خسرو کے والد گرامی جو ہیں وہ 1206 میں ہجرت کر کے انڈیا تشریف لیا. یہاں آپ آئے تو آپ نے بادشاہ کی نوکری جو ہے وہ جوائن کر لی اور آپ کو بڑے عہدہ بڑا مرتبہ جو ہے وہ دیا گیا. آپ کو امیر کا ٹائٹل ملا, بہت سارے پیادہ اور بہت سارے سوار جو ہیں وہ آپ کے انڈر. تو منسٹری آف ڈیفنس کے جو سربراہ ہیں اماد الملک روات ارض, آپ جب گورنمنٹ میں شامل ہوتے ہیں تو اماد الملک روات ارض, یہ اماد الملک جو ان کا ٹائٹل ہے, روات ارض, روات ارض, ان کی بچی کے ساتھ شادی کی دولت ناز کے ساتھ. اللہ تعالیٰ نے ان میں سے 3 بیٹے اور 1 بیٹی جو ہے وہ عطا کی. امیر خسرو جب 6 سال کے ہوئے تو آپ کے والد گرامی جو ہیں وہ دہلی آ گئے, پٹیالی سے دہلی میں آ گئے. جب دہلی میں آتے ہیں تو نصیبہ عروج پر ہے, آ کے ننہال کے اندر انہوں نے اپنے سسرال کے اندر کچھ عرصے کے لیے جو ہے وہ قیام کیا. یہاں جب آئے ان دنوں میں جب امیر خسرو کے والد گرامی اپنے سسرال میں آتے ہیں تو حضرت نظام الدین رحمت اللہ علیہ محبوب الہی آپ یہاں تشریف لائے ہوئے تھے اور امیر خسرو کے نانا کے گھر کے اندر رہتے تھے. تو جب سیف الدین محمود شمسی نے عقیدت دیکھی اپنے سسر کی ان کے ساتھ تو تینوں بیٹوں سمیت خود حضرت نظام الدین رحمت اللہ علیہ کی بایعت کر لی. کچھ بات سمجھ میں آ گئی آپ کی؟ تو 6 سال عمر ہے امیر خسرو رحمت اللہ علیہ کی کہ آپ کے والد گرامی تینوں بیٹوں کو ساتھ لے کے نظام الدین رحمت اللہ علیہ کی بایعت کر لی. اور یہ نظام الدین رحمت اللہ علیہ جو ہیں وہ آپ کے نانا کے گھر میں رہ رہے ہیں, امیر خسرو کے نانا کے گھر میں. سیف الدین محمود شمسی نانا بڑے اعلیٰ عہدے پر فائز تھے, تو نانا کی وجہ سے امیر خسرو کے بڑے بھائی کو بھی نوکری مل گئی. جب امیر خسرو رحمت اللہ علیہ کی عمر جو ہے وہ 7 سال ہوئی تو آپ کے والد گرامی کا انتقال ہو گیا, آپ شہید ہو گئے ایک جنگ کے اندر. وہ شہید ہو گئے تو اب امیر خسرو کو آپ کے نانا نے پالا. تو امیر خسرو کا بچپن جو ہے وہ نانا کے یہاں پر رہا. نانا نے بڑی محبت سے پیار سے آپ کو زبانیں سکھائی, آپ کو علم سکھایا. خود وہ پڑھے لکھے تھے, راجپوت تھے. جہاں جہاں پتا چلتا کہ بہت بڑا سکالر ہے, بڑا ماہر ہے, تو وہ اپنے اس نواسے کو وہاں لے جاتے پڑھاتے. اور روحانی ترقی بھی, کیونکہ ظاہر ہے کہ جب نظام الدین رحمت اللہ علیہ محبوب الہی سلطان المشائخ جب ان کے گھر میں رہ رہے ہیں تو کتنی محبت ہوگی ان کو ان کے ساتھ. والد گرامی مرید, بڑا بھائی مرید, چھوٹا بھائی مرید, خود یہ مرید, نانا مرید, اللہ اکبر جل شان. تو جب 8 سال کی عمر ہوئی تو 8 سال بچپن میں ہی شاعری شروع کر دی. سکول کے اندر پڑھنے کے لیے جب جاتے ہیں تو سکول کے اندر ہی شاعری شروع کر دی. یعنی یہ شاعری خدا داد صلاحیت اللہ تعالیٰ کی طرف سے ادا امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ, بچپن سے ہی سکول کے اندر. 8 سال کی عمر بھی کوئی عمر ہوتی ہے, لیکن اس کے اندر ہی آپ شاعری فرماتے ہیں فارسی زبان کے اندر, اور پھر آپ اپنے کلام کو پڑھتے ہیں, استاد کو سناتے ہیں. استاد حیران ہوتا ہے 8 سال کی عمر کے اندر کہ اتنا پختہ کلام اتنی عمر میں نہیں ہوتا. آپ نے 10 سال اپنے نانا کے سائے تلے گزارے. 10 سال جب آپ کے نانا کا انتقال ہوا تو نانا کی عمر 113 سال تھی. تو آپ نے 10-11 سال نانا کے سائے کے اندر رہ کر بہت کچھ سیکھا. 18 سال آپ کی عمر ہو گئی تو 18 سال کی عمر میں اس دور کے اندر آدمی مہارت تامہ حاصل کر لیتا. تو امیر خسرو رحمت اللہ علیہ کی 18 سال جب عمر, نانا کا انتقال ہو گیا, پریشان رہنے لگے, افسردہ رہنے لگے. تو کسی نے کہا بھائی یہاں افسردہ رہتے ہو, اسی طرح رہتے ہو, جاؤ جا کے بادشاہ کی نوکری کر لو, نوکری کرو گے دل بہل جائے گا, کام کرو گے. امیر خسرو رحمت اللہ علیہ ملک چھجو ہاں
आपने जाकर उसकी आर्मी को ज्वाइन कर ली, ये 18 साल की उम्र में। और 18 साल की उम्र के अंदर ही आपका पहला शायरी मजमुआ जो है वो मंजरे आम पर आया, बनामे तोहफतुस्सिर। मलक शजू खां जो है ये सुल्तान बलबन का भतीजा है, उसकी आर्मी को ज्वाइन किया, एक साल के अंदर अंदर आपकी शोहरत जो है वो फैलने लगी। जब आपकी शोहरत फैली 19 साल की उम्र के अंदर सुल्तान बलबन का बड़ा बेटा बुगरा खान, पता चला कि वो आया है, मलक शजू खां ने वेलकम कहा उन्हें, आपने साथ ठहराया। तो बुगरा खान ने कहा, यार बड़ा सुना है कि तुम्हारे पास बड़े बड़े नामवर शायर हैं, बड़ी बड़ी काबिल चीजें हैं, कुछ आज रात आज महफिल के अंदर कुछ हमें भी तो सुनवाओ। तो मलक शजू खान ने अमीर खुसरो को बुलाया, कहा कुछ कलाम सुनाइया। तो अमीर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह ने सुल्तान बलबन के बड़े बेटे के मौजूदगी के अंदर आपने जब कलाम पढ़ा तो बुगरा खान बड़ा हैरान हुआ, कहने लगा, भाई अगर नाराज ना हो ना तुम तो हम तेरी मौजूदगी के अंदर इनको इनामात से नवाजना चाहते हैं। शजू खां को लगा कि भाई अमीर खुसरो गए, अमीर खुसरो गए। अब जाहिर है कि वो भतीजा है सुल्तान का और ये बड़ा बेटा है सुल्तान का, जाहिर है बात तो इसकी चलेगी, बात तो बुगरा खान की चलेगी। तो सुबह ही उसने कहा, देखो भाई हमें अमीर खुसरो बड़े पसंद आए, तो हम चाहते हैं कि ये हमारे दरबार की जीनत बन जाए और हमारे साथ रहें। उसको जरा बुरा सा लगा, लेकिन अमीर खुसरो जो हैं वो कहते हैं कि मैं समझ गया कि अब यहां रहा तो मामला खराब होगा। अमीर खुसरो फरमाते हैं, मैं खुद ही मलक शजू खां के दरबार को छोड़कर खुद ही चला गया, मैं जाके खुद बुगरा खां के दरबार में शामिल हो गया। उसने मेरी बड़ी इज्जत की, जैसे कोई लायक शागिर्द अपने उस्ताद को रखता है उस तरह उसने मुझे अपने पास रखा। तो जब वो बंगाल का हाकिम बना और गवर्नर बनकर हाकिम बनकर बंगाल गया तो कहते हैं कि मैं फिर वापस दिल्ली आ गया। तो मैं उसे छोड़कर जब वो बंगाल में था तो मैं छोड़कर वापस दिल्ली आ गया। दिल्ली जब मैं आया तो उन दिनों शोहरा बरपा हुआ कि सुल्तान बलबन का सबसे बड़ा बेटा शहजादा सुल्तान मलक मोहम्मद खान जो है वो आया हुआ है। तो उसे जब अमीर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह का पता चला तो उसने अपने दरबार में बुलाया, अमीर खुसरो तशरीफ लाए, बड़ी कदर की उसे, वो शुअरा की और उलमा की बड़ी कदर करता था और बड़ी आजजी के साथ उसने ये कहा कि हुजूर आप मेरे साथ चलिए, आप मेरे दरबार में रहिए, मुल्तान चल गए। अमीर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह भी मुल्तान जाना चाहते थे, क्यों? इसलिए कि मुल्तान उन दिनों के अंदर गेटवे था, जितने बड़े बड़े उलामा शायर औलिया कराम ईरान इराक यहां से आते थे तो वो सबसे पहले वहां मुल्तान पहुंचते, ये राउट था उनका, मुल्तान से फिर आगे लाहौर, फिर आगे यूं दिल्ली, इस तरीके से राउट, या वहीं से उधर परली तरफ निकल जाते। तो मुल्तान जो है वो मरकज था, गोया कि मुल्तान को आप ये कह सकते हैं कि जैसे वो बागदाद है। तो अमीर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह शहजादा सुल्तान मलक मोहम्मद खान के साथ रवाना हो गए। जवानी भी थी, किस्मत का सितारा उरूज पर था, 1279 की बात है कि आपका दूसरा शेरी मजमूआ वस्तुल हयात जो है वो मुकम्मल हो चुका था। जवानी भी और किस्मत का सितारा भी दोनों उरूज पर है, बड़े बड़े उलमा के साथ रहे, बड़े बड़े लोगों से सीखने का मौका मिला। 1283 तक आप साथ रहे, गोया कि 4 साल तक आप अमीर खुसरो शहजादा सुल्तान मलक मोहम्मद खान के साथ रहे, 4 साल। लेकिन क्या हुआ कि मंगोलों ने मुल्तान पर हमला कर दिया। मुल्तान पर जब हमला किया तो आपका दोस्त ये शहजादा मारा गया। ये जब शहजादा मारा गया तो एक जगह मैं पढ़ता हूं कि अमीर खुसरो गिरफ्तार हो गए और आपको बलख ले गए,
وہاں جا کے 2 سال تک آپ کو قید رکھا، وہاں سے پھر آپ واپس دہلی جو ہے وہ آئے. اور دوسری میں روایت جو ہے وہ یہ بھی پڑھتا ہوں کہ آپ کو ایک منگولی نے پکڑ لیا، اس نے پکڑ کر آپ کے گلے میں رسی ڈال کر گھوڑے کے پیچھے آپ کو باندھ کے گھسیٹا. جب امیر خسرو ملتان میں تھے، شہزادے کا انتقال ہو گیا، امیر خسرو کو پکڑ کے گھسیٹتا ہوا لے گیا. کہتے ہیں کہ اتنی تیز اس نے گھوڑا دوڑایا، یا اسے امیر خسرو کی کرامت سمجھ لیجیے، اللہ تعالیٰ کا فضل سمجھ لیجیے. گھوڑے کو بھی پیاس لگ گئی اور سوار کو بھی پیاس لگ گئی. رستے میں پانی آیا تو گھوڑا اور سوار دونوں پانی کی طرف بھاگے. جب پانی کی طرف بھاگے تو کہتے ہیں کہ دونوں نے بہت زیادہ پانی پی لیا اور دونوں مر گئے، یا یہ ہے کہ دونوں پانی میں ڈوب گئے. تو آپ کہتے ہیں کہ میری رسی بہت لمبی انہوں نے باندھی ہوئی تھی، مجھے تو وہ گھسیٹ رہا تھا. جب وہ دونوں ڈوب گئے، دونوں مر گئے، تو میں نے بڑی مشکلوں سے اپنی رسی کو جو ہے وہ کھولا. کھولنے کے بعد پھر میں وہاں سے بھاگا تو میں دہلی بھاگ کر پہنچا. دہلی جب میں واپس پہنچتا ہوں، یہ جو ان کا ملتان کا عرصہ ہے، یہ بڑا شاندار بھی تھا اور بڑا دکھی بھی تھا. اسی ملتان کے 4 سالہ پیریڈ کے اندر ہی آپ کا کلام ہے، من کنت مولا فعلی مولا. اس کے آگے انہوں نے اپنے کو راگ راگ نہیں، مجھے نہیں وہ آتی، من کنت مولا فعلی مولا، یہ بیس ہے، اس حدیث کو بیس بنائی. یہ سب لوگ جو ہیں وہ اب گاتے ہیں اسے. یہ آپ نے ملتان کے اندر ہی اسے کلام کو پڑھا تھا. اس سے پتا چلتا ہے کہ آپ کو مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بڑی محبت اور بڑا پیار. آپ جب واپس آئے، واپس آ کے پھر آپ اپنی والدہ محترمہ کے پاس ہی رہنے لگے. لیکن ماں کے پاس آپ رہ رہے ہیں، کمرے میں بند، بس لکھتے چلے جا رہے ہیں، لکھتے چلے جا رہے ہیں. ماں نے بڑا کہا بیٹے باہر نکلو رہو، لیکن نہیں، اندر ہی اور لکھتے رہتے. آپ نے اپنے دوست کے غم میں قصیدہ بھی لکھا. پھر ایک دیر اس کے روز کیا ہوا کہ دروازہ کھٹکھٹایا گیا. ماں نے آگے اطلاع دی چاہی دربار سے، وہ تمہیں بلا رہے ہیں، آپ باہر نکلے. باہر جب آپ نکلے تو پتا چلا کہ کیک آباد کا بلاوا آ گیا، اس کے بیٹے کا بیٹا. کیک آباد کا بلاوا آ گیا. سلطان بلبن 80 سال کا ہو کر جب مر گیا تو اس کا پوتا کیک آباد 17 سال کی عمر میں دہلی کے سنگھاسن پر بیٹھ گیا. یہ اس کا پوتا ہے کیک آباد. اس نے بھی اب اس نے امیر خسرو کو اپنے دربار میں بلایا. اپنے دربار میں جب بلایا تو امیر خسرو سے کہتا، بھائی آپ بڑے بڑے بادشاہوں کے ساتھ رہے ہو، تم یہ بتاؤ کہ زیادہ سے زیادہ کسی شاعر کو کتنا ملا ہوگا؟ امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ کہنے لگے، تھال بھرا شریف بھر کے، کہ کچھ اور بتاؤ. کہا ہاتھی اور گھوڑے، ارے کچھ اور بتاؤ. کہاں یاد آیا کہ جتنا ہاتھی ہے اس کے وزن کا سونا. کہاں اب مزہ آیا، تم شہزادہ سلطان ملک محمد خان، بگرا خان، ملک چجو خان، سلطان بلبن سب کے درباروں میں رہے ہو، بہت سی جگہوں میں پھرے ہو، تم ہمارے بارے میں لکھو، ہمارے بارے میں تم لکھو، تو ہم تمہیں اتنا سونا دیں گے جتنا ہاتھی کے کا وزن ہوتا ہے. کون دے گا؟ وقت ملے گا تو نا. 2 سال جو ہیں وہ آپ اس کے ساتھ رہے، یہی آپ نے اس کے ساتھ رہتے ہو پہلی مثنوی آپ کی جو ہے وہ آئی، کران السادہ ہے، مکمل ہو. تو کیا خبر کے ساتھ آپ رہ رہے تھے. پھر چوتھا بادشاہ، آپ نے 7 بادشاہوں کے ساتھ دربار میں کام کیا ہے، 7 بادشاہوں کے ساتھ، تو میں ان کے ناموں کے حساب سے آپ کو بتا رہا ہوں. چوتھا بادشاہ جلال الدین خلجی. یہ جلال الدین خلجی جو ہے، اس کا اصل نام عیسیٰ خان تھا، 70 سال اس کی عمر تھی، ترک فوجی تھا یہ. تو کیک آباد کی موت کے بعد جلال الدین خلجی جو ہے وہ دہلی کے بعد سنگھاسن پہ بیٹھا. خود بھی شاعر تھا، شاعروں کی قدر کرتا تھا. اس نے امیر خسرو کو دربار میں بلایا اور دعوت دی. جب آپ نے کلام سنایا تو بڑا محسوس ہوا، بڑا محسوس ہوا، اور امیر کا خطاب اور عہدہ دے دیا.
کہا کہ ہم تمہیں یہ اتنا بڑا عہدہ دیتے ہیں اور نیچے تیرے پیادہ اور فوج سوار اور پیادہ اتنے امیر بنا دیا آپ کو لیکن تم رہو گے ہمارے ساتھ اور یہ کہا ہر روز تم ہمارے لیے ایک غزل لکھو گے شام کے وقت وہ ہماری محفل میں پڑھی جائے گی تو امیر خسرو رحمت اللہ علیہ اس کے ساتھ رہے تقریباً 6 سال سنگت رہی آپ روز اس کے لیے ایک غزل لکھتے محفل سجتی سجتی جو شراب و شباب کی محفل جو ہے وہ سجتی تو اس میں وہ غزل اس کی ان کی پڑھی جاتی امیر خسرو کا ٹائٹل اس نے دیا اپنا خاص مشیر بنا لیا مشورے لیا کرتا تھا ان سے بڑی اس نے دولت نچھاور کی آپ کے اوپر اسی دوران آپ نے دوسری مثنوی لکھی مفتاح الفتوح اسے مکمل کیا اور تیسرا دیوان غرۃ الکمال جو ہے وہ مکمل کیا اس بادشاہ کو اس کے بھتیجے اور داماد علاء الدین خلجی نے قتل کر دیا علاء الدین خلجی نے جلال الدین خلجی کو مار دیا یہ کون ہے بھتیجا اور داماد ہے علاء الدین خلجی جو ہے یہ پانچواں بادشاہ جس کے ساتھ امیر خسرو رہے علاء الدین خلجی پہلی محرم کو دہلی کا حاکم بنا اور حکم دیا کہ تمام پرانے لوگوں کے منصب جو ہیں وہ چھینے نہیں جائیں گے وہ اپنے منصب کے اوپر رہیں اور آپ حیران ہوں گے کہ اس شخص نے جب یہ دہلی آ رہا تھا توپوں کے اندر گولا بھرتے ہیں نا اس نے توپوں کے اندر اشرفیاں بھر کر یوں چلائی اور پھینک لوگوں نے لوٹی اتنا مال اس نے نچھاور کیا علاء الدین خلجی نے اس نے دہلی پر 21 سال حکومت کی ہے اور یہ وہ دور ہے کہ جس میں امیر خسرو رحمت اللہ علیہ نے سب سے زیادہ تحریر کیا اور لکھا یہ بھی آپ کا بڑا قدردان تھا اس نے ساتھ رکھا امیر خسرو رحمت اللہ علیہ کو اسی دور کے اندر امیر خسرو نے خزینہ الفتو جو ہے وہ مکمل کی بادشاہ کے تعمیراتی کام انتظامی امور حفاظتی امور پر لکھا مطلع الانوار 3310 اشعار ہیں اس کے اندر 15 دن کے اندر امیر خسرو رحمت اللہ علیہ نے اس کتاب کو لکھا مثنوی آئینہ سکندری 4 جلدوں میں لکھی 4500 اشعار ہیں اس کے اندر مثنوی ہشت بہشت یہ آپ نے لکھی علاء الدین خلجی آپ کے کام سے بڑا خوش ہوتا اور بڑے انعام و کرام سے جو ہے وہ نوازتا تھا علاء الدین خلجی کی بڑی آرزو تھی کہ حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کی زیارت کرے ان کی خانقاہ کو دیکھے اصل میں ہوا یہ ہے کہ بادشاہ جو ہے وہ نظام الدین رحمۃ اللہ علیہ سے ڈرا ہی کرتے تھے کیونکہ ان کے دربار کے اندر ہر وقت لنگر اتنا رہتا تھا اور بادشاہ شہزادوں کی آمدرفت بھی رہتی تھی بادشاہ یہ پریشان رہتے تھے کہ اتنا پیسہ کون دیتا ہے ان کو کہ اس قدر لنگر عام ہوتا ہے کہ نظام الدین رحمۃ اللہ علیہ محبوب الہی کے دربار کے اندر اتنا لنگر کہاں سے پیسے آتے ہیں تو ہر ایک جستجو کرتا تھا تو شروع کے جو بادشاہ تھے وہ تو ذرا کم جستجو کرتے تھے علاء الدین خلجی کہو میں مشاہدہ کروں خود بھیس بدل کر جاؤں یہ بات امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ کو پتہ چل گئی کہ علاء الدین خلجی بھیس بدل کر آنا چاہتا آپ فوراً گئے محبوب الہی حضرت نظام الدین رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں پہنچے تو آپ تو مرید تھے کہنے لگے حضور ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں علاء الدین خلجی بھیس بدل کر آ کے مشاہدہ کرنا چاہتا ہے پیسے کہاں سے آتے ہیں ملنا چاہتا ہے آپ سے آپ نے فرمایا تو تم کیا چاہتے ہو کہا حضور مل لیجیے فرمایا لگے نہیں دیکھو ہمارے دو دروازے ہیں بادشاہت جس دروازے سے آتی ہے تو یہ تصوف یہ صوفی دوسرے دروازے سے نکل جاتا ہے میں تو نہیں ملوں گا اور تمہیں بھی چاہیے تھا کہ تم مجھے نہ بتاتے اب واپس جا کے کیا کہو گے اگر اسے پتہ چل گیا کہ تم نے اطلاع دی ہے تو پھر تو میرے خسرو رحمت اللہ علیہ کہنے لگے حضور میں آپ کو نہ بتاتا تو میرا ایمان جاتا بتایا ہے تو بس جان ہی جائے گی اور کیا جائے گا اللہ اکبر آپ کو میں نے سیکرٹ بتا دیا تو صرف جان جائے گی اس سے زیادہ تو کچھ نہیں لیکن نہ بتاتا تو ایمان چلا جاتا بڑی محبت فرماتے تھے تو علاء الدین خلجی سے ملاقات جو ہے وہ نہ کی اس کے بعد چھٹا بادشاہ امیر خسرو جس کے ساتھ رہے وہ قطب الدین مبارک شاہ ہے یہ علاء الدین خلجی کا بیٹا ہے نام قطب الدین مبارک شاہ کے نام سے تخت کے اوپر یہ بیٹھا باپ کی وفات کے بعد تخت پہ بیٹھا تو اس نے بھی امیر خسرو کو اپنے ساتھ رکھا آپ نے اس کی ملکی خدمات پر کتابیں لکھی اس کے ساتھ ساتھ آپ چلتے تھے یہ علاء الدین کا جو بیٹا ہے علاء الدین کے دو بیٹے تھے یہ خضر خان بھی آپ کا اس کا بیٹا تھا لیکن یہ بیٹا جو ہے یہ بادشاہ بننے کی صلاحیت رکھتا تھا اس نے ساتھ رکھا امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ امیر خسرو کو لے کے چلا کہتا تھا کہ تم تاریخ لکھو
क्योंकि तुमने बहुत से बादशाहों को देखा है, बहुत से बादशाहों की हुकूमत को तुमने देखा है। अब तुम यह बयान करो कि मुबारक शाह जो है उसने वो हुकूमत किस तरीके से की। अमीर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह ने फिर किताब लिखी। उस किताब के अंदर नौ आसमान जो किताब है, उसके तीसरे जवाब के अंदर आपने इंडिया के मौसम बयान किए, इंडिया के परिंदों पे गुफ्तगू की, जानवरों पे गुफ्तगू की, रंगों पे गुफ्तगू की, तालीम पे गुफ्तगू की, खुशबू पे गुफ्तगू की, जानवरों पे गुफ्तगू की, फलसफा और मजाहिब और रवायात पे गुफ्तगू की, यानी कह सकते हो कि एक इंसाइक्लोपीडिया बयान कर दिया उसके अंदर लिखी। अल्लाह अकबर जल्ला। और इस किताब को पढ़ने के बाद आपको मालूम होगा कि अमीर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह के पास कितना नॉलेज था। इसी दौर में आपने एक और किताब लिखी, पांच जिल्दों पर मुश्तमिल है, इजाज़े खुसरा, सातवां और आखिरी बादशाह गयासुद्दीन तुगलक। सात बादशाहों के साथ अमीर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह रहे। यह सातवां बादशाह गयासुद्दीन तुगलक है। शुरू शुरू में आप इसके साथ वाबस्ता रहे और इसके दौर के अंदर आपने एक तारीखी मसनवी लिखी तुगलक नाम। ये हैं वो सात बादशाह जिनके दरबारों के अंदर अमीर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह को आला मकाम हासिल रहा। बादशाहों की ये मजबूरी रहती है, मौरिख, शुअरा हजरात, सिंगर। और पुराने दौर के अंदर इन बादशाहों को कि जिनका ताल्लुक जो है वो तुर्किस्तान से है, ईरान से है, इस साइड से है, उनको जरूरत रहती थी कि उनकी जुबान बोलने वाला कोई शायर उनके दरबार के अंदर मौजूद रहे। तो अमीर खुसरो से बढ़कर कौन फायदेमंद होगा इनके लिए? एक तो मशहूर और दूसरे यहां के पैदा हुए, इंडिया के पैदा हुए और बहुत सी जुबानें जानते हैं और बड़े बादशाहों के साथ वाबस्ता रहे हैं, तो हर बादशाह की आरजू होती कि हमारे साथ रहे। आपने बारहा कोशिश की कि मैं बादशाहों का दरबार छोड़कर ख्वाजा निजामुद्दीन महबूब इलाही के साथ उनकी खानकाह में रह जाऊं, और आपने कई बार इसका इजहार भी किया, लेकिन ख्वाजा निजामुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह ने यह खुद कहा, जाओ जाओ तुम रहो इनके साथ, देखो इन्हें, लिखो, सिलसिला खत्म नहीं करो, रहो इनके साथ। अमीर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह ने आज जो हम उर्दू बोल रहे हैं, हम गुफ्तगू जो आपस में कर रहे हैं, इसके खालिक अमीर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह। कुछ लोगों ने यह कहा कि कोई ऐसी जुबान बना दीजिए कि कम्युनिकेशन यहां और बाहर के लोगों से के साथ आसान हो जाए। तो आपने फिर फारसी, अरबी, तुर्किश, संस्कृत, इनको और लोकल जुबान जैसे भोजपुरी, ये हिंदवी से, ये जुबान मिलाकर आपने एक जुबान बनाई और ये उर्दू की इब्तदा है। और ये एजाज हासिल है अमीर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह को कि आपने हिंदी जुबान के अंदर सबसे पहले नज़म लिखी। इसे हिंदी आजकल हिंदी कह देते हैं, उर्दू नहीं कहते। अमीर खुसरो और हजरत निजामुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह। अमीर खुसरो बेसिकली सूफी और तसव्वुफ, सूफियों से मोहब्बत और तसव्वुफ की तरफ माए। पीर के कहने पर आप बादशाहों के साथ रहते। अब अमीर खुसरो किस उम्र में ख्वाजा निजामुद्दीन के साथ रहे? तो मैं आपको बता चुका हूं, छह साल की उम्र में मुरीद हो गए। जो जो वक्त गुजरता गया मोहब्बत बढ़ती गई, मोहब्बत बढ़ती गई। यह कम एजाज है कि ख्वाजा निजामुद्दीन उनके नाना के घर में रहते थे, यह कम एजाज है। अमीर खुसरो के बड़े भाई जो हैं वो बड़े चहेते मुरीद थे ख्वाजा निजामुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह के। खानकाह से इतनी अकीदत के बावजूद कि अब्बा निजामुद्दीन के मुरीद, नाना निजामुद्दीन के मुरीद, बड़ा भाई निजामुद्दीन के मुरीद, तो खानकाह से जब इतनी वाबस्ता है तो फिर दरबारों के साथ क्यों रहे? तो मैं आपको बता चुका हूं कि खुद ख्वाजा निजामुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह ने कहा था, जाओ फिरो देखो और दरबार से सिलसिला बनाए रखो। मगर इसके बावजूद आप ख्वाजा निजामुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह के यहां हाजिर होते, और जब आप दरबार में हाजिर होते तो ख्वाजा आपको सबसे फुकिया देते, सबसे। और जब भी ख्वाजा के दरबार में हाजिर होते कवाली शुरू हो जाती, उस दिन महफिलें समा लगती। ख्वाजा निजामुद्दीन तशरीफ फरमा होते तो दाएं तरफ अमीर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह को बैठने के लिए बोला जाता और बाईं तरफ ख्वाजा मुबशिर बैठते, कवाली शुरू हो जाती। कवाली शुरू होती तो पहले कलाम जो पढ़ा जाता वो अमीर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह का कलाम पढ़ा जाता। इसीलिए आप उनको कहा करते थे, ये मिफ्ताहुस समा है,
ان کے کلام سے شروع. اللہ اکبر جل وعلا. اور محبت اتنی تھی, اتنی محبت تھی. ایک دن آپ نے فرمایا کہ حز از ہما کس تنگ آئم تحدے کہ از خود تنگ آئم واز تو تنگ نہیں آئے. مجھے بعض اوقات اپنے وجود سے غم ہوتا ہے, میں تنگ آ جاتا ہوں, لیکن اے میرے خسرو, اے خسرو تیرے وجود سے میں تنگ نہیں آتا. حضرت نظام الدین عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد بالا خانے پہ چلے جاتے تھے, وہاں چار پائی آپ کے لیے بچھا دی جاتی, خدا ہم آپ کو تسبیح لا کر دے دیتے, اور جب آپ تسبیح پڑھنا شروع کر دیتے پھر کسی کی جرت نہیں ہوتی تھی کہ وہ آپ کے بالا خانے پہ آپ کے کمرے میں آ جائے سوائے امیر خسرو رحمت اللہ علیہ کے. امیر خسرو آ جاتے تھے اور جب آ کر بیٹھ جاتے تو خود خواجہ نظام الدین فرماتے کیا خبر ہے خسرو. وہ اتنا کہنا ہوتا تھا کہ خسرو شروع, خسرو پھر شروع, پھر گفتگو چلتی چل پڑتی. یہ ابھی جو خسرو خسرو ہوتا ہے, ہر ایک جو ان کا کلام پڑھتا ہے, ان کے دور کے اندر بھی ان کا کلام دربار میں پڑھا جاتا تھا, عورتیں بنگھٹ پہ پڑھا کرتی تھی, نوجوان پڑھا کرتے تھے, مندر میں پڑھے جاتے تھے, مولوی پڑھتے تھے ان کا کلام, کسان ہل چلاتے ہوئے ان کا کلام پڑھتے تھے. یہ شہرت, یہ مٹاس کہاں سے آئی؟ تو ایک دن آپ نے اپنے پیر کی تعریف کر دی, بڑی زبردست تعریف کی. خواجہ نظام الدین خوش ہو گئے, کہنے لگے ماں خسرو کیا مانگتا ہے؟ کہنے لگے حضور کلام میں مٹھاس پیدا ہو جائے, چار دانگ عالم میں شہرت پھیلے. کہنے لگے اچھا جاؤ اس پلنگ کے نیچے شکر پڑی ہے لے کر آؤ. امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ گئے, پلنگ کے نیچے سے وہ تشت وہ تھال جو تھا, تسلا جو تھا وہ بھرا ہوا شکر کا لے کر آئے. فرمانے لگے تھوڑی سی کھا لو باقی بانٹ دو. آپ نے تھوڑی سی کھائی باقی بانٹ دی, تو امیر خسرو فرماتے ہیں کہ اس کے کھانے کے بعد خدا تعالیٰ نے میرے کلام میں اثر پیدا فرما دیا. میٹھا آپ کا کلام روحانی محفلوں کے اندر بھی, محافل کے اندر بھی برابر پڑھا جاتا ہے. میں حیران ہوں کون سی جگہ تھی جہاں نہ پچھلی رات تھا نہ میدان چہ منزل بود, شب جائے کہ من بودم بہر سو رقص بسمل بود. ہر طرف ادھ کٹے رقص کر رہے تھے, یعنی نیم جا. شب جائے کہ من بودم جہاں میں پچھلی رات تھا, پری پیکر نگارے سرو قد لالا رخ سارے, سرو پایا فتح دل بود. شب جائے کہ من بودم پچھلی رات جہاں میں تھا, تو بتاتے ہیں خدا خود میر مجلس, اللہ تعالیٰ خود جو ہے وہ میر مجلس ہے, یعنی مجلس میں سب سے بڑا خود. اندر لامکاں خسرو, اور یہ محفل جو منعقد ہوئی یہ لامکاں میں ہے, تو خسرو انہوں نے اپنا تخلص جو ہے وہ یوز کیا. اور کہتے ہیں یہ مجلس کیا تھی, محمد شمع محفل بود. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم شمع محفل تھی, یعنی مہمان خصوصی سمجھ لیجیے. شب جائے کہ من بودم جہاں میں پچھلی رات. تو یہ آپ کا وہ کلام ہے کہ جو روحانی محفلوں کے اندر گایا جاتا ہے. پھر آپ کا کلام جو ہے وہ مشہور ہوا امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ. اب جب آدمی کا جو فیلڈ ہوتا ہے نا, اس فیلڈ میں دوسرے لوگ جو ہوتے ہیں وہ حسد ضرور کرتے ہیں. آپ کا تجربہ بھی ہوا. امیر خسرو شاعر تھے, ایک اور بھی شاعر تھا عبید, وہ بہت حسد کرتا تھا. اکثر کہا کرتا تھا, یار یہ نظام الدین میرا کلام کیوں نہیں سنتے, اس کا امیر خسرو کا کلام کیوں سنتے ہیں, میرا کلام کیوں نہیں سنتے. پھبتی کستا باتیں کرتا, آپ اس کو اگنور کرتے. اور آخر اس نے کیا حربہ کیا کہ وہ خانقاہ کے اندر ہی آنے لگ گیا, پہلے نہیں آتا تھا, خانقاہ کے اندر رہنے لگ گیا کہ میں وہاں رہ کر ان لوگوں کو تنگ کروں. آپ نے پھر بھی واضح و نصیحت سے اسے سمجھانے کی کوشش کی کہ ایسے ہی ضرورت نہیں ہے کہ ہم اس کو ڈانٹ دیں اور نکال دیں, شاید ہو سکتا ہے کہ کبھی یہ بدل جائے. لیکن اس کا حسد بڑھتا گیا, وہ شرارتیں کرنے لگ گیا. ایک دفعہ تو اس نے حد کر دی. جب اس کے اوپر واضح و نصیحت کا کوئی اثر نہ ہوا, خواجہ نظام الدین جلوہ فرمائے, آپ نے ایک ہندو آیا مجھے اسلام قبول کرنا ہے, تو آپ نے اس کو کلمہ پڑھایا. تو کلمہ پڑھانے کے بعد آپ اس نے دو مسواک اسے دے دی, دو مسواک دی. تو وہ یہاں سے اٹھ کر مجمع میں جا کر بیٹھ گیا, اور جہاں جا کر بیٹھا وہاں عبید ساتھ بیٹھا ہوا تھا. تو وہ اس کو دیکھ کر مسکرانے لگ گیا.
تو جب آپ کلمہ پڑھا چکے آپ اٹھ کر کمرے میں چلے گئے تو اسے پوچھتا ہے, کہتا ہے کہ ایک مسواک جو ہے وہ دانتوں کے لیے کافی ہے, یہ دو مسواک انہوں نے کیوں دیے تجھے پتا؟ کہنے بولنا کہ نہیں مجھے تو نہیں پتا. کہنے لگے یہ دوسری مسواک ایک تو دیا دانتوں کے لیے اور ایک دیا ناپاکی کو صاف کرنے کے لیے. استغفر اللہ, وہ بیچارہ نو مسلم تھا, اسے کیا معلوم ہوا. کچھ دنوں کے بعد وہ واپس آیا تو آ کے خواجہ نظام الدین سے کہتا ہے کہ وہ جو دانتوں والی تھی وہ تو ٹھیک ہے, وہ جو ناپاکی صاف کرنے والی آپ نے دی تھی مجھے وہ خراب ہو چکی ہے اور میں بڑی تکلیف میں ہوتا ہوں. آپ نے فرمایا تجھے یہ کہا کس نے, مسواک سے تو صرف دانت صاف کرتے ہیں, یہ ناپاکی صاف کرنے کے لیے کس نے بولا؟ تو جب وہ بات کر رہے تھے تو مجمع میں عبید بیٹھا ہوا تھا, کہ جی اس نے کہا تھا مجھے. تب آپ کو جلال آ گیا, آپ نے فرمایا جاؤ عبید, ہم دیکھ رہے ہیں کہ تم لکڑی کے ساتھ کھیل رہے ہو. آپ اندر کمرے میں چلے گئے. یہی عبید جو ہے یہ سازش میں شریک تھا, پکڑا گیا. بادشاہ نے آرڈر دیا کہ اس کو, غیاث الدین تغلق نے آرڈر دیا کہ اس کو لٹکا دیا جائے, الٹا لٹکا دیا جائے, مر جائے تو لٹکا رہنے دیا جائے تب تک کہ جب تک اس کے جسم سے بدبو نہ آنے لگ جائے, اور جب بدبو آنے لگی تو پھر اس کو ایک دم سے گڑے میں جا کر پھینک دیا. یہ تھی خواجہ نظام الدین رحمۃ اللہ علیہ کی بدعا اور امیر خسرو سے حسد کرنے کی سزا. امیر خسرو خود ایک عبادت گزار شاعر, آپ کیا سمجھتے ہو خانقاہ سے وابستگی ہے تو نمازیں نہیں پڑھتے ہوں؟ نہیں, ان کی تہجد بھی کبھی قضا نہیں ہوئی. ہاں یہ بات یاد رکھنا, ایسے نہیں شرینی اور مٹھاس پیدا ہوتی, ان کی تہجد بھی کبھی قضا نہیں. ایک دن خواجہ نظام الدین رحمۃ اللہ نے پوچھ لیا, کیا لگے مشغولیت کیا ہے؟ کیا لگے حضور تہجد کے بعد سات سپارے پڑھتا ہوں. اللہ اکبر جل شانہ, تہجد کے بعد سات پارے, یہ سپارے غلط لفظ ہے, سات پارے قرآن کے جو ہے وہ میں پڑھتا ہوں. اور اب تو یہ حالت ہے کہ گریہ تاری ہو جاتا ہے, یعنی آنسو نکل آتے. کہا ہاں اثر شروع ہو گیا, اثر شروع. یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ یہ مت سمجھیے گا کہ امیر خسرو نے اپنی پوری زندگی بادشاہوں کے ساتھ گزار دی. جب موقع ملتا پلٹ کر واپس آتے, تو ماں ہے تو ماں کو ملنے کے بعد فوراً, یا پہلے پیر کے پاس پھر ماں کے پاس, ماں کے پاس پیر سے اور ماں سے, یہ وابستگی آپ کی مسلسل. یہ بات یاد رکھیے گا. امیر خسرو سیر الاولیاء, آپ نے ایک روز لکھا, اس کے اندر یہ بات ہے کہ آپ نے ایک روز لکھا, خواجہ نظام الدین کہتے ہیں میرا دل تو یہ چاہتا ہے کہ ایک ہی قبر میں دونوں لیٹے, لیکن اجازت نہیں ہے. بہرحال تمہاری قبر میرے قبر کے قریب بنے, ہائے ہائے تمہاری قبر میرے قبر کے قریب, اور اگر کوئی شخص میرے سر پر آرا رکھ دے, آرا آپ نے دیکھا جس کے ساتھ لکڑی کو چیرتے ہیں, وہ آرا میرے سر پر رکھ دے اور یہ کہے کہ ہم تمہیں چیر دیں گے, تم ترک کو چھوڑ دو, یعنی امیر خسرو کو چھوڑ دو, تو میں اسے کہوں گا میرا پورا جسم چیر کر دو, ٹکڑے کر دو, لیکن میں امیر خسرو کو نہیں چھوڑوں. اللہ کتنی بڑی بات ہے کہ پیر مرشد ان کے لیے کہہ رہے ہیں, امیر خسرو کے لیے یہ جملہ کہہ رہے ہیں. اور فرما لگے جب میں بہشت جاؤں گا نا تو خسرو تجھے لے کر ہی جاؤں گا. آپ نے خود اپنے مرید کی تعریف کی, خسرو کے بنظم و نثر مثلش کم خاص, خسرو کی نظم اور نثر جو ہے اس کی مثل نہیں ملتی. این خسرو ماست ناصر خسرو نیست, وہ ناصر خسرو بھی ایک مشہور تھا, ناصر خسرو نہیں ہے, یہ میرا خسرو یہ ہے, یہ خسرو یہ ہے میرا, زیرا کہ خدا ناصر خسرو ماست, کیونکہ خدا جو ہے وہ میرے خسرو کا مددگار ہے. خدا ناصر خسرو ماست. آپ کا یہ مصرع کمال عقیدت کا ایسا, ہر قوم راست راہ دین و قبلہ گاہے, من قبلہ راست کردم بر سمت کج کو لائے. آپ کا کلام ہر سنگر نے گایا ہے, وہ قدیم ہے یا جدید ہے, اگر وہ استاد ہے تو ضرور گایا ہے. اور آپ کا کلام اولیاء کرام کی, جتنے اس دور کے اولیاء تھے ان اولیاء کرام کی محافل کے اندر کلام گایا جاتا تھا جب کبھی محفل ہوتی. اور حضرت امیر خسرو کی ملاقات بہت سے اولیاء کے ساتھ, بادشاہ جب نذرانہ دینے کے لیے بھیجتے تو امیر خسرو کو بھیجتے تھے. وہ علی شاہ کلندر کے دربار میں کون گیا تھا جب علاؤ الدین خلجی نے بھیجا؟ امیر خسرو گئے تھے. امیر خسرو وہ علی شاہ کلندر رحمۃ اللہ علیہ کے دربار میں پہنچے,
آپ نے اجازت دی تو نظام الدین نے کہا تھا جب جاؤ قدم بوسی کرنا اور کوئی جملہ نہ کہنا, کوئی جملہ ان کی بارگاہ میں بولنا نہ اور تکبر نہ کرنا, عاجزی سے سر جھکائے رکھنا. تو بولی شکلندر کے دربار میں بھی پہنچے علاء الدین خلجی کا سامان لے کر, نظر لے کر اور ان کا سلام لے کر. تو وہاں بھی بولی شکلندر رحمۃ اللہ علیہ نے یہ کہا, او بھائی تم ہو خسرو پہیلی کو, جی تو پھر کچھ کلام سناؤ اپنا. تو آپ نے پھر اپنا کلام سنایا, پھر بولی شکلندر رحمۃ اللہ علیہ نے کلام سنا, آپ نے فرمایا جاؤ خوش رہو گے, ہم خوش ہوئے خوش رہو گے. تو بولی شکلندر کی بارگاہ میں. اسی طرح صابر بھی اکلیری رحمۃ اللہ علیہ کے دربار میں جب پہنچے وہاں بھی آپ نے اپنا کلام سنایا, ان سے بھی ملے. اور جب مل کر واپس آئے تو خواجہ نظام الدین رحمۃ اللہ علیہ اٹھ کر ملے اور کہنے لگے تم نے میرے دوست کو ان آنکھوں سے دیکھا ہے؟ تو خواجہ نظام الدین رحمۃ اللہ علیہ نے امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ کی دونوں آنکھوں کو چوما اور کہا تو نے ان ہاتھوں سے انہیں ہاتھ لگایا ہے؟ تو خواجہ نظام الدین امیر خسرو کے دونوں ہاتھ چومے, اللہ اکبر جل شانہ. تو آپ کا کلام بعد میں پھر ہر سنگر نے گایا, آپ کا کلام جو ہے وہ سنگیت اور روحانی محفل میں برابر پڑھا جاتا. آپ کے کلام کے اندر زلف و رخسار کا تذکرہ نہیں ہوتا تھا, عشق مجازی کا ذکر نہیں ہوتا تھا. ایک دن خواجہ نظام الدین نے کہا, رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا, خسرو عشق مجازی اور اس کے استعارات کو استعمال کیا کرو. ذہان مسکین کنت غافل درائے نینا بنائے بتیاں کتاب ہجران دار میں جاں نہ لے حکاہے لگائے چھتیاں چو شمع سوزاں چو ذرہ حیراں ہمیشہ گریاں بائش کے آما نہ نیند نینا نہ ینگ چینا نہ یا پیاویں نہ بھیجی پتیاں یکا یک از دل بسد فریبم ببرد چشمش قرار و تسکین کسے پڑی ہے جو جا سناوے پیار پی سے ہماری بدیاں آن ہجراں دراز چون زلف و روز وصلش چوم رکوتا سکھی پیا کو جو میں نہ دیکھوں تو کیسے کاٹوں اندھیری رتیاں ذہال مسکین مکنت غافل درائے نینا بنائے بتیاں. پھر آپ نے اپنے کلام کے اندر ان چیزوں کو استعمال کرنا شروع. امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ نے 99 کتابیں لکھی ہیں, وہ کتابیں ملتی تو نہیں ہیں ساری, کچھ کلمی نسخے جو ہیں وہ لوگوں کی بڑی بڑی لائبریریوں کی زینت بنے ہیں, کچھ ان میں سے کچھ چیزیں ملتی ہیں. 99 کتابیں, تحفۃ الصغر, وسط الحیات, غرۃ الکمال, بقیہ نقیہ, قصہ چہار درویش, قران السعدین, مفتاح الفتوح, عشقیہ مثنوی, دول رانی اور خضر خان. یہ خضر خان جو ہے یہ خواجہ نظام الدین رحمۃ اللہ علیہ کا مرید ہے اور امیر خسرو رحمۃ اللہ کا ساتھی ہے. ایک دن امیر خسرو جلوہ فرما ہے, بیٹھے اپنے کمرے کے اندر, دروازہ کھڑا, رات کو اتنی رات کو کون آیا, دیکھا تو خضر خان باہر کھڑا. یہ خضر خان بلبن کا بیٹا ہے, قطب شاہ کا بھائی, قطب الدین مبارک شاہ کا بھائی ہے. یہ آیا تو آتے ساری کہنے لگا, یہ سارے خطوط ہیں تم نے لوگوں کے بارے میں لکھا ہے, یہ میری کہانی کو بھی تم لکھ دینا جب تجھے موقع ملے. وہ ساری چیزیں اس کے اندر ہیں. یہ خضر خان جو ہے جب حملہ کیا گجرات کے اوپر تو وہاں سے جب اور بوسا سونا اور چاندی اور چیزیں ہاتھ لگی تھی تو وہاں ایک ملکہ اور ایک اس کی بیٹی دربار کے اندر پڑ رہی ہے. خضر خان بھی چھوٹا ہے, دونوں بڑے ہوئے تو جوں عمر بڑی ہوئی تو پیار بھی بڑھ گیا. ایک دن علاء الدین خلجی نے بلایا اپنی بیگم کو, بلا کے کہنے لگا کہ تمہیں معلوم نہیں ہو رہا کہ گھر میں کیا ہو رہا ہے یا محل کے اندر کیا ہو رہا ہے؟ ملکہ جہاں, یہ میں چاہتا ہوں کہ وہ جو گجرات کی رانی تھی دیول دی, اس کے ساتھ اپنے بیٹے کی شادی کر دیں. وہ بھی تو رانی شہزادی ہی ہے نا, اس کی شادی کر دیں. تو ملکہ جہاں کہنے لگی, دیکھیے کل کو آپ کے بعد خضر خان جو ہے
ये संघासन पे बैठेगा, बादशाह बनेगा, तो फौज की जरूरत पड़ेगी ना, सहारों की जरूरत पड़ेगी, तो मेरा जो भाई है वो सिपा सलार है आपका, तो इसको तलवारों की जरूरत पड़नी है, तो उसकी एक बहुत खूबसूरत बेटी है, तो मैं चाहती हूं कि उसके साथ इसका निकाह कर दिया जाए। तो अलाउद्दीन खिलजी के बेटे का निकाह मां ने क्या किया, देवल्दी के साथ ना किया, अपने अपनी भांजी के साथ निकाह कर दिया। अब निकाह तो हो गया, लेकिन खिदर खान दिन ब दिन बीमार से बीमार, बीमार से बीमार, बीमार से बीमार, बीमार से बीमार रहने लगे, बीमार रहने लग गया, और दीवान डाल दी गई है ताकि वो इधर ना आए। तो अब इस खिदर खान ने क्या किया कि ये जब बीमार रहने लगा, तो एक दिन अलाउद्दीन खिलजी ने फिर मलका जहां को बुलाया, लगा सुनो मैं उसकी बीमारी को जानता हूं, पता नहीं मेरे दिन है कि नहीं है, उसकी बीमारी का इलाज सिर्फ दीवार गिरा दो और उसके साथ निकाह कर दो देवल्दी के साथ, ये सही हो जाएगा। खुफिया तौर पर काजी बुलाकर निकाह पढ़ा दिया गया। निकाह जब पढ़ाया गया तो खिदर खान ग्वालियर के किले में गिरफ्तार हुआ और आंखें इसकी निकाल दी, मलक काफूर, उसने बगावत कर दी और खिदर खान की आंखें निकाल दी, अंधा हो गया ये। अंधा जब हो गया, अब बाप के बाद बेटा बैठता है जब, तो बेटे ने जाके उसे ये कहा कि तुमने एक लौंडी के साथ निकाह कर लिया है, तुम इसको छोड़ते हो कि नहीं? खिदर खान ने कहा अब मैं नबीना हो चुका हूं, मेरे पास सिर्फ यही सहारा है कि ये मेरे पास रहे, तुम इसे मुझसे जुदा मत करो। वो जब मारने के लिए आगे बढ़े तो ये देवल्दी जो थी इसने अपना सर जो है वो उसके गले के पास रख दिया। उन्होंने जब वार किया तो वो तलवार का वार इसके भुई काटता हुआ निकल गया, दोनों ने वही जान दी। तो ये था वाकया इश्किया मसनवी दो रानी और खिदर खान, ये देवल्दी जो थी, इसके किस्से को भी आपने देखा। तारीख अलाई, तुगलकनामा, खमसा खुसरवी, एजाज खुसरवी, खजाइन उल्फतूह, अफजल उल्फवाइद, खालिक बारी, जवाहिर खुसरवी, निहायातुल कमाल, ये आपकी दुनिया से जाने से कुछ दिन पहले की जो है ये आपकी ये किताब है। मेरे खुसरो रहमतुल्लाह सुल्तान गयासुद्दीन तुगलक के साथ थे, पीछे से हजरत निजामुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह का विसाल हो गया। आप वापिस आए, जब अब मालूम हुआ कि मेरे पीर का विसाल हो गया, अब वहां से दौड़े, वहां से दौड़े, तब तक पीर का जनाजा हो चुका था, कब्र में दफना दिया गया था। आप आते ही आपने अपने चेहरे को ख्वाजा निजामुद्दीन रहमतुल्लाह की कब्र पर रगड़ा, घिसाना शुरू कर दिया, घिसना शुरू, घिस घिस घिस, कपड़े फाड़ लिए आपने, खाक पर लौटते लुटते बेहोश हो गए। फिर खुद ही बोले मैं कौन होता हूं, तो मेरी हस्ती क्या है कि मैं ऐसे बादशाह के लिए रोऊं, लेकिन मैं रोता हूं कि मैं जिंदा क्यों हूं। और मुश्किल फिर आप 6 माह जिंदा रहे अपने पीर के बाद, फिर आपका विसाल हो गया। शबे जुमा शव्वाल 13 तारीख 1325 को आपका विसाल हो गया और आपकी कब्र हजरत निजामुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह के पास जो चबूतरा है, वजह यह है कि जारी जिंदगी के अंदर ही आप कह गए थे कि तुम्हारी कब्र मेरी कब्र के पास हो, और यह कबूल हुआ। और आज आप जब आप जाएंगे तो आप देखिए कि जो ही आप एंटर होते हैं पांव की तरफ पहले हजरत अमीर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह की कब्र आती है, उसके बाद फिर आगे, और ये ऊपर तहरीर है कि पहले यहां सलाम करके फिर आगे निजामुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह के पास। मैं उनके लिए फातिहा जो है वो पढ़ चुका, आज भी मैंने फातिहा पढ़ी, आप लोग जो है फातिहा पढ़ लीजिएगा, अल्लाह ताला उन पर रहमत नाज़िल फरमाए। इजाजत दीजिए, वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।